بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین حضرات، معتبر روایات میں یہ آیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز کا ایک سردار ہوتا ہے، قرآن آیات کی سردار آیت الکرسی ہے. قرآن آیات میں آیت الکرسی سب سے بڑی آیت ہے، اس کی بے شمار خاصیتیں اور فوائد ہیں جو آنے والی ویڈیوز میں پیش کیے جائیں گے. سامعین و ناظرین گرامی، حسد، حس انتقام، ایمان کی کمزوری، لا علمی اور جہالت کے نتیجے میں معاشرہ اور آبادی کے 65% لوگ سحر و جادو سے دست و گریبان ہے. کچھ لوگوں کو تو معلوم ہے کہ ان پر یا ان کے کاروبار پر جادو کا اثر ہے، اور وہ سالہ سال سے دور دراز علاقوں تک کا سفر کر کے علاج معالجہ پر لاکھوں روپے بھی اڑا چکے ہیں، لیکن افاقہ اور نجات کوئی نہیں. کچھ اور لوگوں کو تو یہ پتہ ہی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ اس بارے میں بہت کم سوچتے ہیں. سحر و جادو کی موجودیت قرآن و حدیث سے ثابت ہے. موجود اور ثابت حقیقت سے انکار کرنا کفر ہے ناظرین. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی لبید بن عاصم یہودی نے جادو کیا تھا، جس کا توڑ کیا گیا تھا. سحر و جادو کے اقسام میں ایک تو سحر قہر و غضب ہے، جس سے لوگوں کو بیمار، تباہ و برباد یا عذاب میں مبتلا کرتے ہیں اور یا ہلاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دوسرا سحر عقود و بندش ہے، جس میں کسی چیز پر بندش اور رکاوٹ لگا دیتے ہیں. مثلا سفر کی بندش، ترقی کی بندش، نیند کی بندش، رزق و کاروبار کی بندش، رشتے کی بندش، اولاد کی بندش، جماع کی بندش، نرینہ اولاد کی بندش، حصول علم کی بندش اور نظر بندی وغیرہ. سحری بندش کی علامات اور اقسام کی معلومات کے لیے ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہے. مزید جاننے اور آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اسکالر ٹی وی کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. شکریہ ناظرین. آج میں نے سحری بندش کھولنے یا توڑنے کے لیے آیت الکرسی کے ایک عمل کا عربی سے ترجمہ کیا ہے. یہ عمل 15 سال پہلے تہران ایران سے عربی زبان میں شائع کی گئی کتاب میں درج ہے، جس کو میں سند اور ثبوت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. ماہرین روحانیات اور عامل حضرات کے نالج میں لانا چاہوں گا کہ آیت الکرسی کی عدد 14,067 ہے. یہ عدد میں نے خود نکالی ہے. اسی سحری بندش کے توڑ کے ٹاپک پر مزید آسان اور آزمودہ وظائف و اعمال کی ویڈیوز تیار ہو رہی ہے. اسکالر ٹی وی حق اور حقیقت، سچ اور سچائی کی تلاش میں سرگرم عمل ہے ناظرین. میں جو بھی بات کرتا ہوں اس کا ثبوت آپ کو دکھانا میرا فرض اولین ہے. میں بغیر ثبوت کے اپنی طرف سے ہوائی بات ہرگز نہیں کرتا. اب آپ سکرین پر دیکھیں ناظرین، کتاب کا صفحہ آپ کے سامنے ہے جس پر سحری بندش کے توڑ کا عمل درج ہے. ریڈ لائن کے اندر عمل کی نشاندہی کی گئی ہے. عربی متن صاف صاف نظر آ رہا ہے آپ کو، آپ اچھی طرح تسلی کر لیں. عربی آپ خود بھی سمجھ سکتے ہیں، کسی اور عربی دان سے اس کی تصدیق بھی کرا سکتے ہیں. اب آئیے ناظرین ٹیکسٹ ویڈیو کی طرف جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سحری بندش کے توڑ کا عمل اور طریقہ عمل کیا ہے. آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت الکرسی، جادوئی بندش کا توڑ، آسان و آزمودہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سحری بندش کھولنے کے لیے عمل آیت الکرسی. خواتین و حضرات، ثبوت و دستاویز کے طور پر متعلقہ کتاب آپ نے دیکھ لی. 15 سال پہلے تہران ایران سے عربی زبان میں شائع ہونے والی کتاب میں سحری بندش سے نجات و خلاصی کا آسان و آزمودہ عمل درج ہے، جس کا ہو بہو ترجمہ یہ ہے. سحری بندش سے نجات،
آیت الکرسی کو پانی پر پڑے اور سحری بندش کے شکار مرد یا عورت کو پلائے، ہر قسم کی بندش سے نجات و خلاصی پائے. 216 سین میم شین با، تہران ایران، سن 2006 عیسوی. طریقہ وظیفہ و عمل: نمبر 1، 7 یا 11 مرتبہ کوئی بھی درود شریف پڑھیں یا درج ذیل درود میں سے کوئی ایک پڑھ سکتے ہیں. الف، درود جامع و مختصر: اللهم صل على محمد و آل و اصحاب و بارك و سلم. ب، درود مختصر و بے شمار: اللهم صل على محمد و آل و اصحاب و بارك و سلم بعدد كل معلوم لك. جيم، درود مختصر ابراهيمي: اللهم صل و بارك على محمد و آل كما صليت و باركت على ابراهيم و آل انك حميد مجيد. نمبر 2، اب صرف ایک مرتبہ پوری بسم اللہ پڑھ کر 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں. نمبر 3، تعداد پوری ہونے کے بعد اس آیت کریمہ اور ذکر دعوت کا ثواب عالم ارواح، یعنی حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم، تمام آل و اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم، غوث پاک رحمت اللہ علیہ، تمام انبیاء کرام، صدیقین، صالحین اور شہداء اسلام کی ارواح پاک کو پہنچا کر ہر قسم کی سحر و جادو یا سحری بندش باطل اور ختم ہونے کی دعا کریں. نمبر 4، آخر میں بھی وہی 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں جو شروع میں پڑھ چکے تھے. نمبر 5، آخری درود کے بعد گلاس میں موجود پانی پر دم کریں اور جادوئی اور سحری بندش کا شکار مرد یا عورت کو پلائیں. ہر قسم کے سحر و جادو اور سحری بندش ختم ہو کر معقود و مربوط یا باندھے ہوئے شخص بندش سے آزاد ہو جائے گا بإذن اللہ. خواتین و حضرات، عالم اسلام اور دنیا روحانیات و عملیات کے عظیم ہستی اور شخصیات جیسے آصف بن برخیا رحمۃ اللہ علیہ، ابن سینا، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابونی رحمۃ اللہ علیہ اور عبد الفتاح توخی مصری رحمۃ اللہ علیہ کے مزید مجرب ترین اور آسان ترین نوری قرآنی وظائف و اعمال سے باخبر رہنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. اپنے کیے گئے وظائف و اعمال کے نتائج سے ہمیں آگاہ کریں. مزید کسی رہنمائی اور مشاورت کی ضرورت ہو تو کمنٹ کیجئے گا، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے. اگلی ویڈیو تک خدا حافظ. سبسکرائب کرنے کا شکریہ. والسلام علی من اتبع الہدیٰ. سحر و جادو اور جن شیاطین سے فوری، حتمی، یقینی اور مکمل نجات کے لیے رابطہ کیجیے www.damawm.com. دیکھنے سننے کا شکریہ. مزید ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کیجیے.